देखें, जिस दिन फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस के बाद प्रेस रिलीज आई थी कि सोशल मीडिया के सख्त कानून बनाए जाए, हमें शुबा हो गया था कि अब इस मुल्क में ड्रैकोनियन लॉ जो है वो आएंगे। हुकूमत पाकिस्तान अब तय करेगी कि कौन सी खबर सही है और कौन सी फेक। आप सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में एक अपील कर सकते हैं, उससे नीचे सारे इख्तियारात हुकूमत के, आपको सजा 3 साल 20 लाख जुर्माना सब कुछ वो दे सकते हैं। तो ये ताकतवर हल्के जो हैं, ये उनका मन पसंदीदा कानून जिसको इस हुकूमत ने लाया, कानून के जूते इन हुक्मरानों के मुंह पे दिए। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने सदर ने साइन किए, तो यकीनन कब्र में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बीबी शहीद की रूहें भी तड़पी होंगी। अहमद वली खान साहब जो सेनेटर भी हैं, वो कहते हैं कि इस कानून में से उन्हें बूटों की बू आ रही थी, तो वो इसके खिलाफ वोट करते। सारे लोग इस कदर कंप्रोमाइज हो चुके हैं हमारे सियासतदान कि ये अपनी बारियों के चक्कर में और ताकतवर हल्कों के नाराज होने के खौफ, इनसे आज आप जो मर्जी कानून पास करवा लें, ये जो है मुंह फेर के गुजर जाएंगे। और हामिद मीर साहब की तो किसी बात पर मैं कमेंट नहीं करता। हमारी बातों के जवाब में कहा जाता है जो सोशल मीडिया पे बदतमीजी हो रही है, आप उसका तो कोई भी हामी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया दौर के प्लेटफॉर्म से एक मरतबा फिर मोहम्मद कदाफी हाजिर है। नाज़रीन, हमारे साथ आसिफ बशीर चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो RIUJ के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। इनसे पूछेंगे ये जो पीका एक्ट है, इसको ये कैसे देखते हैं और इस पे इनके क्या खदशात हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, सबसे पहले तो बताया ना, पीका एक्ट को कैसे देखते हैं। दूसरा जरदारी साहब ने उसको अप्रूव भी कर दिया, क्या कैसे देखते हैं आप? देखें, इस पैका के कानून के तहत जो नया कानून बना रहे हैं, इसमें एक तो सोशल मीडिया प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाई जा रही है, सोशल मीडिया कंप्लेंट सेल बनाया जा रहा है, सोशल मीडिया जो ट्राइब्यूनल्स हैं वो बनाए जा रहे हैं, और इसके अलावा नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी बनाई जा रही है। ये 4 बॉडीज़ बनाई जा रही हैं, उनके डिफरेंट काम हैं, और इसमें जितने भी लोग लगाए जा रहे हैं वो हुकूमत के एक नोटिफिकेशन के तहत है। हमारा शुरू से ये मानना है कि हुकूमतें तब्दील होती रहती हैं, कानून ऐसे होने चाहिए जो हर आने वाले वक्त के हिसाब से बेहतर हों, और कभी भी जो हुक्मरानों की स्वाबदीद से बेहतर होता है कि ये पार्लिमान की स्वाबदीद हो, या इसमें ऐसे लोगों को लाया जाए जिनको पार्लिमान की कोई कमेटी मुंतखब करे, पार्लिमान की कोई कमेटी उनको जो है वो लेके आती। अभी 26वीं आईनी तरमीम में आपने कहा जी जज पार्लियामेंट लेके आएगी, यहाँ पे आप क्यों हुकूमत के स्वाबदीद दे रहे हैं सारा। अब मामला ये है कि जो नया कानून लाया गया है ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट में अपील से पहले तक का सारा मामला हुकूमत ने अपने हाथ में ले लिया, और वहाँ पे जो लोग लगाए जाएंगे उनका क्योंकि टेन्योर और उनकी वो जो सर्विस है उसको भी उतना तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है, तो हमें ये गुमान है कि हमें ये खदशा है कि वो ब्लैकमेल होते रहेंगे हुकूमतों के हाथों, और अपने ओहदे को और अपने टेन्योर को बचाने के लिए वो मनपसंद फैसले हुकूमतों के देंगे जो हटा देगी। तो हम तो ये चाहते थे कि एक इंडिपेंडेंट किस्म के कानून लाया जाए, और सोशल मीडिया की रेगुलेशन वक्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान इसमें पहले ही तख़ीर कर चुका है। ये जो हमारी बातों के जवाब में कहा जाता है जो सोशल मीडिया पे बदतमीजी हो रही है, आप उसका तो कोई भी हामी नहीं है। कोई जी शऊर आदमी उसका हामी हो सकता है, हम नहीं है। हमने इससे पहले भी आपको मुतअद्दिद जो है मुजवज़ा शिकें बना के दी हैं कवानीन की। पिछले पैका के ऊपर भी हमने आपको तरामीम सजेस्ट की थी। अभी भी हमने कहा था हम आपको हमें कंसल्ट कर लें, लेकिन कंसल्ट तब किया जाता है तब हुकूमत जनरली चाहती हो कि कोई बेहतर फॉर्म निकले। देखें, जिस दिन फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस के बाद प्रेस रिलीज आई थी कि सोशल मीडिया के सख्त कानून बनाए जाएं, तो हमें शुबा हो गया था कि अब इस मुल्क में ड्रैकोनियन लॉ जो है वो आएंगे। अब हुआ क्या, चोर दरवाजे से इसको पार्लिमान में लाए। हालांकि इनका वादा था कि हमारे से ये इन्होंने इसको जो है हमारे से शेयर करना है मुसव्वदे को, और हमारी इनपुट लेनी है। अच्छा, हमने फिर भी उसके ऊपर फौरी तौर पे इनपुट अपनी तैयार कर ली, और हमने इन्हें कहा कि आप हमें वक्त दें जिसमें हम शिक टू शिक आपके साथ बैठ के बात करें। तो सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में जहाँ पे PTI के चेयरमैन थे और जिनसे हमें बड़ी उम्मीद थी, फैज़ सलीम रहमान, उन्होंने भी जब, और कमेटी का इजलास भी अनाउंस नहीं, सिर्फ एजेंडे पे ये एक बिल था, उन्होंने पहला वर्ड ये कहा कि हमने इस बिल को आज पास कर दिया, और 15 मिनट के अंदर अंदर उन्होंने बिल पास कर दिया। और जो इसके ऊपर सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की तरामीम थी उनको भी देखना भी पसंद नहीं किया गया। तो अब मैं ये समझता हूँ कि जिस तरीके से चोर दरवाजे से कानून लाया गया, जिस तरह रातों रात उसकी मंजूरी दी गई, और फिर सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने आज अभी बाहर जो है वो कह रहे थे अब्दुल बट के आज जब सदर ने साइन किए, तो यकीनन कब्र में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बीबी शहीद की रूहें भी तड़पी होंगी कि उनके तो मैनिफेस्टो में है जमात के कि आज़ाद मीडिया, इंडिपेंडेंट मीडिया की आज़ादी, उसके लिए पीपल्स पार्टी हमेशा खड़ी भी हुई है, उसकी तारीफ है। लेकिन अब
اب جب سے زرداری صاحب کے ہاتھ پیپلز پارٹی کی بات دوڑائی اور بلاول صاحب کے سو کارڈ لے کے آئیے تو وہ جو ہیں بالکل اس اپنے رزالٹ سے بھاگ چکے ہیں، اور وہ یہ نہیں جانتے شاید کہ ایک انڈیپینڈنٹ میڈیا ہی ایک مضبوط ڈیموکریسی کی ضمانت ہو سکتی ہے۔ بالکل، جس طرح آپ نے ان کا ذکر کیا زرداری کا، بلاول کا ابھی ایک پہلے بیان دیا تھا کہ سینٹ سے پاس ہوئی کہ ہم سے نیشنل اسمبلی سے مشورہ نہیں ہوا۔ دیکھیں اگر آصف زرداری صاحب سے مشورہ نہیں ہوا تھا تو بڑا ہائی ٹائم تھا کہ بلاول صاحب سے مشورہ نہیں ہوا تھا تو بڑا ہائی ٹائم تھا کہ وہ ابھی نہ صرف یہ کہ حکومت کو بھی کیونکہ بہت بڑی آواز ہے اس کے خلاف تو وہ اس کو روک لیتے اور حکومت کو بھی آئینہ دکھا دیتے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ساری سیاسی جماعتیں آن بورڈ ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی بھی آن بورڈ ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف جو ہمارے ساتھ نعرے بھی مارتے ہیں، فیلڈ میں بھی آتی ہیں، تینوں بڑی جماعتیں آن بورڈ ہیں، اور ان کی جو ہے ان کی اس کے اندر اپنا اپنا کردار ہے اس بل کو پاس کرانے میں، لیکن پاکستان کے 13 کروڑ عوام جو سوشل میڈیا پہ ہیں اور پاکستان کے صحافی جن کا سارا ورک جو ہے بعد میں آن لائن کنٹینٹ بن جاتا ہے، وہ سب یہ سمجھتے ہیں کہ جو ویگ ٹرمز اس کے اندر رکھی گئی ہیں، ان لافل کنٹینٹ، ہارمفل کنٹینٹ، فیک نیوز کی ڈیفینیشن، استحکام پاکستان اور انٹیگریٹی آف پاکستان، یہ وہ الفاظ ہیں کہ جن کی من مانی ٹرانسلیشن حکومت نے اپنی مرضی سے کرنی ہے اور کسی بھی شخص کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنانا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگ بھی، پاکستان کے عوام بھی، پاکستان کی سول سوسائٹی بھی اس بل کو مسترد کر چکے ہیں اور وہ اس بل کو کسی صورت نہیں مانیں گے۔ اچھا، ابھی ایک دن پہلے کی بات ہے، ایمل ولی خان صاحب جو سینیٹر بھی، وہ کہتے ہیں کہ اس قانون میں سے بات یہ ہے کہ اگر اس قانون میں سے انہیں بوٹوں کی بو آ رہی تھی تو وہ اس کے خلاف ووٹ کرتے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہمیں تو بہت اعتراض ہے، ہمیں مایوس کیا ہماری پارلیمان نے کہ وہ یہ بات بھول گئے ہیں کہ ایک مضبوط میڈیا ہی ایک جاندار پارلیمان اور انڈیپینڈنٹ ڈیموکریسی کی جو ہے بیک بون ہوا کرتا ہے۔ تو یہ سارے لوگ اس قدر کمپرومائز ہو چکے ہیں ہمارے سیاستدان کہ یہ اپنی باریوں کے چکر میں اور طاقتور حلقوں کے ناراض ہونے کے خوف سے ان سے آج آپ جو مرضی قانون پاس کروا لیں یہ جو ہے منہ پھیر کے گزر جائیں گے، اور ہمیں جو ہے انہوں نے باضابطہ بتایا سینٹ کی کمیٹی کا اجلاس کے بعد پلوشا نے، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے کہا آپ بولی نہیں اندر، انہوں نے کہا ہمیں کہا گیا تھا قانون پاس کرا، ہم کیسے بولیں؟ سر جس طرح کہ آپ بھی بتا رہے ہیں، دوسرا حامد میر بھی کل اپنے شو کہ یہ جو قانون ہے، یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ اس طرح بنا رہی ہے کہ جو گورنمنٹ ہے اس کے خلاف جو بھی بات کرے گا، جو بھی بڑی آواز ہوگی اس کو دبایا جائے گا، نہ کہ جو پروپیگنڈا کرتے ہیں، فیک نیوز پھیلاتے ہیں ان کو دبایا جائے گا۔ تو آپ سے کیسے؟ حامد میر صاحب کی تو کسی بات پہ میں کمنٹ نہیں کرتا، آپ کو اچھا اس بات ان کی اپنی رائے ہوتی ہے، لیکن ہم جنرلی خود بھی یہ سمجھتے ہیں، ہماری اپنی یہ رائے ہے کہ جب بھی قانون چور دروازوں سے لائے جاتے ہیں تو اس میں ٹارگٹ کر کے لوگوں کو لائے جاتے ہیں، تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی مخصوص قسم کی آوازوں کو دبانا مقصد ہے، کسی مخصوص جماعت کو، کسی مخصوص سوچ کو روکنا مقصد ہے، ورنہ ڈیبیٹ کی جاتی ہے، کنسلٹیشن کی جاتی ہے اور اچھے سے اچھا قانون لایا جاتا ہے۔ جہاں پہ ڈنڈی ماری جاتی ہے، چور دروازے قانون کے اندر رکھے جاتے ہیں، ویگ ٹرمز رکھی جاتی ہیں، اپنے آپ کو زیادہ بااختیار بناتی ہیں قوتیں، وہاں پہ ہمیشہ انصاف کا قتل ہوتا ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ وہی قانون ان جماعتوں کے غلطوں کے خلاف بھی بعد میں استعمال ہوتے ہیں، اور پھر وہ عدالتوں میں پیشیوں میں روتے پیٹتے ہیں کہ ہم سے بڑی غلطی ہوئی تھی، آئندہ ہم یہ نہیں کریں۔ اچھا، کون تعین کرے گا کہ یہ فیک خبر ہے، یہ ٹھیک خبر ہے، یہ غلط خبر ہے؟ اس قانون کے تحت کون تعین کرے گا؟ حکومت پاکستان اب طے کرے گی کہ کون سی خبر صحیح ہے اور کون سی فیک۔ جو پیکا کے کالے قانون کے مطابق، پیکا کے کالے قانون کے مطابق اب یہ اختیار حکومت پاکستان کا ہے، آپ صرف سپریم کورٹ میں ایک اپیل کر سکتے ہیں، اس سے نیچے سارے اختیارات حکومت کے ہیں، آپ کو سزا 3 سال 20 لاکھ جرمانہ سب کچھ وہ دے سکتے ہیں، آپ صرف ایک اپیل کر سکتے ہیں، اس سے نیچے کا سارا کام حکومت اب خود کرے گی۔ گورنمنٹ اس کی ڈائریکٹ دیکھیں حکومتیں جب قانون بناتی ہیں تو بھول جاتی ہیں کہ ساری زندگی اقتدار میں انہوں نے نہیں رہنا، تو یہ طاقتور حلقے جو ہیں یہ ان کا من پسندیدہ قانون جس کو اس حکومت نے لایا، اور اس حکومت کو بھی اللہ کے فضل سے ہماری تو انشاءاللہ ریزالو ہے کہ ہم اس قانون کو ختم کرائیں گے،
لیکن وقت بدلتے دیر نہیں لگتی اور ہو سکتا ہے کہ اس قانون کے جوتے ان حکمرانوں کے منہ پہ بھی پڑیں۔ عمران خان کو تو سمجھا جاتا تھا کہ وہ شاید اس طرح کے جو کالے قانون ہیں وہ لاتے وہ کرتے، لیکن ان دو پارٹی تو یہ ان پہ ان کا استعمال بھی اس طرح کے جتنے بھی قانون ہیں وہ پاسٹ میں بھی ان پر استعمال ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی کیوں نہیں سمجھے ابھی تک؟ پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف، ان کے درمیان اس وقت ایک دوڑ ہے کہ کون طاقتور حلقوں کی خوشنودی زیادہ اچھے طریقے سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس دوڑ میں ہر ایک بندہ اپنی وفادار ہونے کا یقین جو ہے ایسے ایسے الٹے کرتب کر کے یہ دکھا رہے ہیں کہ ہمیں شرم آتی ہے کہ یہ ہمارے عوام کے نمائندے، اور انشاءاللہ لوگ ان کی حرکتیں دیکھ رہے ہیں، ان کی آنکھوں سے پٹی اتر رہی ہے، لوگ اپنے جنرل نمائندوں کو خود اب لے کے آئیں گے، اور یہ سو کال جو ہماری بڑی جماعتیں ہیں، بڑے چیمپئن جمہوریت کے اور یہ بنتے ہیں، یہ سب جھوٹ ہے، اور ان کے مکر جو ہیں وہ یہ قوم دیکھ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، آخری کوشچن آپ کو پوچھنا چاہوں گا، پی یو ایف جے ابھی قانون تو آ گیا ہے، کیا جدوجہد کریں گے، کیا آگے کا کیا کہتے ہیں؟ پی ایف یو جے نے اب ایک جوائنٹ ایکشن کمیٹی بھی ہماری ہے تمام سٹیک ہولڈر کی، تو اب یوم سیام منایا جائے گا، اس کے بعد عدالت جائیں گے، اور اس کے بعد ہم پورے پاکستان کی سول سوسائٹی کو، سیاسی جماعتوں کو موبلائز کر کے ایک اے پی سی کرائیں گے، اور پھر ہمارا آخری کال ہوگی پارلیمنٹ کے باہر دھرنے کی، جس کے خاتمے کی کوئی کال نہیں ہوگی، اور وہ ہمارا دھرنا اس وقت تک جاری رہے گا۔ ہم پوری بین الاقوامی برادری کو بتائیں گے کہ پاکستان کا میڈیا پارلیمان کے باہر بیٹھا ہوا ہے، کیوں کہ ان کے اوپر ایک کالا قانون لگا دے گا، اور جب تک یہ کالا قانون ختم نہیں ہوگا ہم اس کے خلاف جدوجہد کریں۔ بالکل جی، تو ناظرین، جس طرح کے آصف بشیر چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے یہ جو پیکا ایکٹ ہے اس کی جو نقصانات ہوں گے عام صحافیوں کو، لوگوں کو، وہ سارے بھی ہمیں بتائے ہیں۔ فی الحال کے لیے نئے دور سے معمر قذافی کو اور آصف بشیر چودھری صاحب کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ اللہ حافظ۔